السلام علیکم، میرا نام عبد المنم ہے. آج مخاطب ہونے کا مقصد AMQ پروفیشنل کریٹر کے بارے میں آپ سے گفتگو کرنا ہے. یہ چینل بنانے کا مقصد ایک ایسی انسانی چین بنانا ہے کہ جہاں آپ سوشل میڈیا کے فالوور کو فری حاصل کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر کہ میں نے ایک یوٹیوب چینل بنایا، ایک انسٹاگرام کا پیج بنایا، ایک ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ بنایا، تو مجھے بنانے کے بعد فوری طور پر کچھ فالوورز کی ضرورت پڑتی ہے، کچھ لائکس اور کمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے اس کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے. اب اس کے دو طریقے کار ہوتے ہیں، یا تو میں پیڈ پیسے دے کر اسے خرید لوں، یا میں انسانی چین کے ذریعے خود کو کامیاب کر لوں. بہت ہی آسان طریقہ ہے کہ آپ نے اس چینل پہ آنا ہے، اس کو فالو کرنا ہے اور اس کو شیئر کرنا ہے اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ. جو ہی ہمارا 1000 فالوور مکمل ہو جائے گا، انشاءاللہ ہم اس ٹارگٹ کو لے کے شروع کر دیں گے کہ ہر بندہ یہاں پر آئے اور فری آف کاسٹ اپنے لائکس فالوور حاصل کر سکے. میں امید کرتا ہوں آپ میری بات کو سمجھ چکے ہوں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.